हयातुन नबी को नहीं मानता, नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। उसने कहा है कि कुरान मजीद में है वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़द खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल अफ़ा इन मातौ क़ुतिला इंक़लबतुम। वो ये कहता है कि जैसे मोहम्मद अल्लाह भी रसूल हैं, जैसे पहले थे वो फौत हो गए, ये भी फौत हो जाएंगे, तो तुम कैसे कहते हो कि नबी फौत होने के बाद जिंदा है तो जिंदा है, वल्लाह तो जिंदा है। हालांकि उस जाहिल को ये नहीं पता कि खुदा के बंदे ये बात गलत है। एक तरीका वारदात है बरेलवियों का, लोगों के ऊपर ऐसे इल्जाम लगाओ कि अवामुन्नास मुतनफर हो। पहले तो ये चल जाता था, क्योंकि पहले जो कोई इस किस्म की हरकत करता था दूसरे को सफाई का मौका ही नहीं मिलता था। मैं पुड़ के रख छड़े सारे नू, और मेरे पास तो सोशल मीडिया की ताकत है। मैं घरें मार गया, कहते नहीं साहब बैठक से बाहर नहीं निकलते, मैं तो घरें मार गया वहां तो मुझे तो सफाई का मौका मिलेगा। और मेरे भाई, मेरी तो 12 साल पहले की वीडियो है हयातुन नबी के अकीदे के ऊपर, और उसके बाद दर्जनों वीडियोस हैं हयातुन नबी के मसले के ऊपर। हमारे तमाम स्टूडेंट्स को पता है। खाम का झूठ बोल दिया कि हयातुन नबी को नहीं मानते, और हयातुन नबी को नहीं मानता इसकी दलील में उन्होंने कुरान की आयत पेश की कि इस आयत की बुनियाद के ऊपर, जबकि दूसरी आयतें नहीं पढ़ता। तुमने झूठ बोला मेरे ऊपर, इसके ऊपर माफी मांगो मुझसे भी और अल्लाह ताला के हुजूर भी, और मैं बताऊंगा कि हयातुन नबी को कौन नहीं मानते है। हयातुन नबी को तुम्हारे अब्बे नहीं मानते, तेरे अब्बे ने कश्फ माजूब में लिखा, और दूसरे अब्बे ने तज़किरतुल औलिया में, अली बिन उस्मान हजवेरी अल मुतवफ़ा 465 हिजरी, और शेख फरीदुद्दीन अत्तार अल मुतवफ़ा 627 हिजरी, जिसे मंगोलों ने, इन दोनों ने लिखा है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने ख्वाब देखा, शैतानी ख्वाब, उसे इन्होंने रहमानी बना के पेश किया कि रसूलुल्लाह की कब्र में उतरे हैं, उनकी हड्डियों को बाज हड्डियों से अलग कर रहे हैं। अस्तगफिरुल्लाह, तो बोली घबरा के उठे और इब्ने सिरीन से पूछने गए तो उन्होंने कहा कि इसमें बिशारत है कि आप नबी की सुन्नतों को जमा करेंगे। तौबा तौबा तौबा, गुस्ताखाना ख्वाब रसूलुल्लाह की तरफ मंसूब किया, झूठ बांधा, और इमाम हनीफा को तो पता भी नहीं होगा कि उन्होंने ये ख्वाब देखा है, और कहते हैं ख्वाब के ऊपर कंट्रोल नहीं है। और कंट्रोल कौन कह रहा है? हमें तो पता है, बुजुर्ग तो अपना पेशाब भी नहीं रोक सकते, समुद्र रोकना तो बड़ी दूर की बात है, हमें पता है कोई कंट्रोल नहीं है। लेकिन इसे शैतानी ख्वाब कहो ना, क्या अल्लाह अपने बंदों को यह ख्वाब दिखाएगा कि वो अपनी नबी की कब्र में उतर के उनकी हड्डियां अलग अलग करें? तुमने को घड़ना था ना तो हमसे सीख लेते, क्योंकि वो भी क्या दिन थे, हम भी एक जिन थे। आज हम जो हैं इन जिनों के भी प्यो हैं, हम भी बरेलवी रहे हैं, हमें पता है कि किस तरीके से ख्वाब घड़ने हैं। आपको कहना चाहिए था उन्होंने ख्वाब में देखा मैं नबी इस्लाम का कुर्ता मुबारक समेट रहा हूं, आपका आसा मुबारक, आपका प्याला मुबारक, हड्डियां कब्र में उतर के। तुम हमें बताओगे, और तुम उन बाबों के मानने वाले हो, उनके उर्स करवाते हो कि जो कब्र में रसूलुल्लाह की हड्डियां मानते हैं। तुम्हें तो कोई हक ही नहीं पहुंचता कि तुम ये बात करो। हयातुन नबी के मुनकिर तुम हो, और जो तुमने ढकोसला मचाया हुआ है हयातुन नबी को मानने का, वो हयातुन नबी है ही नहीं है, वो तुम गुस्ताखाना अकीदा रखे हुए हो कि नबी इस्लाम कब्र मुबारक से बाहर निकल आते हैं। शेख अहमद रफाई की तरफ इन्होंने मंसूब किया कि 550 साल बाद बाबा जानी ने भी फजाने सुन्नत में लिखा, और दूसरी तरफ देवबंदियों के शेख ज़करिया कादलवी ने, तबलीगी जमात वाला, दोनों ने लिखा, और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने तो दरसे हदीस में ये जाली वाकया सुनाया, जाली कहते हुए नहीं असली मानते हुए। यदि 555 हिजरी में शेख अहमद रफाई कब्र रसूल पे हाजिर हुए नादिया शार के, तो कब्र मुबारक से हाथ बाहर निकला है, नाऊज़ु बिल्लाह। वो हाथ मुबारक जो मौला अली के लिए नहीं निकला, जो सईदा फातिमा के लिए नहीं निकला, जो सईदा आयशा के लिए कभी नहीं निकला, रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन, वो 6ठी सदी में एक सूफी बाबे के लिए निकल रहा है। और खुदा दा नाल कूड़ मारना बंद करो। और कहते हैं 90,000 का मजमा था जो ये मंजर देख रहा था, झूठ पकड़ा गया, 90,000 बंदा तो उसका मस्जिद नबी चांद ही नहीं सी। 900 साल पुरानी बात है, उस वक्त मस्जिद नबी तो छोटी सी थी, कहानी बनाई, और ये ख्वाब नहीं बेदारी में वो कह रहे हैं। और कह रहे हैं अब्दुल कादिर जिलानी भी वहां पे मौजूद थे, उन्होंने भी ये मंजर देखा। बड़ी बदबख्ती है जी, मंजर देखते रहे और उन्होंने हाथ नहीं चूमा, मुरीद ने चूम लिया। शेख अहमद रफाई उनका मुरीद है, सब झूठ है। इस तरह का हम हयातुन नबी नहीं मानते भाई, ये जाली हयातुन नबी तुमने बनाया हुआ है। हयातुन नबी है कि नबी इस्लाम अपनी कब्र मुबारक में आला बरज़खी हयात के साथ जिंदा है, आपका जिस्म अतर सलामत है। वो वाज़ेह हदीस है सुनन नबी दाऊद के अंदर, इन्नल्लाह हर्रम अलल अर्दि अन तअकुल अजसादल अंबिया, अल्लाह ताला ने हराम कर दिया है मट्टी के लिए कि वो नबियों के जिस्मों को खाए। और इस अकीदे की असल कुरान में मौजूद है। कुरान में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में आया कि वो वफात के बाद भी एक लाठी के सहारे यूं बैठे रहे और जिन्नों को पता नहीं चला। जब दीमक लाठी सारी खा गई और वो लाठी टूटी और उनका जिस्म अतर नीचे आया तो जिन्नों को पता चला। दीमक एक दिन में नहीं चाटती, इतना अरसा तक वो चाटती रही और सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिस्म अतर बाहर रहा, सलामत रहा। तो हमारा अकीदा है, हमें दोस्त लगाते हो। और तुम्हारे आला हज़रत ने पता क्या गुस्ताखी की है? उसने हयातुन नबी के हक में अपने बाबे जुर्कानी की बात को दलील के तौर पर पेश किया। कहते हैं जुर्कानी ने मत मारे, लड़त पे जो होते कहते हैं आला हज़रत ने नहीं फरमाया, वो तो जुर्कानी ने लिखा है।
وہ زرقانی کا بہت پرانا ہے, وہ بھی 200-250 سال پرانا ہے. ہم تو تمہارے ابے یزید کو کچھ نہیں سمجھتے ناسبیو. ابو یزید بستامی کے ماننے والوں, ابو یزید بستامی اور ابو یزید شامی کے بھی یہ ماننے والے ہیں. کوڈ ورڈ میں میں نے بات کر دی ہے. تم تو وہ ہمیں باتیں سناتے ہو. تمہارے اعلیٰ حضرت نے ملفوظات میں لکھا اور دعوت اسلامی نے یہ چھاپے ہیں کہ نبیوں کی بیویاں استغفر اللہ قبروں میں ان کے اوپر پیش کی جاتی ہیں, ان کے ساتھ شباشی کرتے ہیں. کسی حدیث میں نہیں آیا, یہ جھوٹ باندھا. اگر کوئی کہتا ہے نا یہ بیویوں سے مراد جنت کی بیویاں ہیں, تو وہ جنت جو ہے وہ قیامت کے بعد آنی ہے. قبر جو جنت ہے اس کے لیے یہ پروٹوکول نہیں ہے. اور یہ تو تم باطل تعویل کر رہے ہو, تمہیں پتہ ہے تمہارے ابے نے کیا کہا ہے. اس کی وجہ سے کئی لوگ تمہارا فرقہ چھوڑ گئے. اس قسم کے ہم جعلی یا تو نبی کو نہیں مانتے. ہم وہ یا تو نبی مانتے ہیں جو واقعی رپورٹ ہوئے ہیں. بالکل ہم مانتے ہیں کہ برزخی حیات ہے, اس میں انبیاء نمازیں بھی پڑھتے ہیں. صحیح مسلم میں حدیث ہے, موسیٰ علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا شب معراج. لیکن اگر آپ رسول اللہ کی قبر مبارک کھودیں گے, آپ کو نبی علیہ السلام نماز پڑھتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے. وہ اسی طریقے سے لیٹے ہوں گے جس طرح ان کو دفنایا گیا تھا. نبی علیہ السلام کی تو شان ہی بہت بلند ہے. صحیح بخاری میں تو آیا کہ آلموسٹ حضرت عمر کی وفات کے 60 سال کے بعد حجرہ عائشہ کی جب دیوار گری تو ایک پاؤں ظاہر ہوا. لوگ پریشان ہو گئے کہ شاید نبی علیہ السلام کا پاؤں نکلا ہے. تو پھر عروہ ابن زبیر کو بلایا گیا, چونکہ وہ سیدہ عائشہ کے بھانجے تھے. انہوں نے کہا نہیں, حضرت عمر کا پاؤں ہے, اس جگہ پہ ان کی قبر تھی. پھر وہ پاؤں اندر کر کے دفنا دیا گیا. یہ نہیں ہوا کہ حضرت عمر نے پاؤں اندر کھینچ دیا, ورنہ اتنے لوگ پاؤں دیکھ رہے ہوتے مطلب ویسے ہی تھوڑا پیچھے کر لیتا ہے. نہیں, وہ آخرت کی زندگی ہے, وہ نہیں کھینچ سکتے. جعلی باتیں تم لوگوں نے مشہور کی ہوئی ہیں. اور کہتا ہے جی یہ حضرت ابوبکر کا خطبہ پیش کرتا ہے اور قرآن سے آیت پڑھتا ہے وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات او قتل. تو یہ پڑھتا ہے, لیکن دوسری آیت نہیں پڑھتا جو شہداء کے بارے میں آئی ہے ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. اور بھائی ہم وہ بھی پڑھتے ہیں, میں نے تو اپنے ریسرچ پیپر پہ لکھی ہوئی ہے بھائی, 15 سال پرانا ریسرچ پیپر ہے. رسول اللہ کی آخری وصیت ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہم تمہارے والی جو شہداء کی زندگی ہے وہ نہیں مانتے. قرآن میں ہے, تمہیں اس زندگی کا شعور نہیں ہے. زندہ ہے, سورہ ال عمران میں تو یہاں تک آیا انہیں رزق بھی ملتا ہے, لیکن دنیاوی زندگی نہیں ہے. اگر یہ دنیاوی زندگی ہوتی تو پھر شہید کی بیوہ اس کی شہادت کے بعد نکاح نہ کر سکتی, جبکہ کیا ہے. جعفر طیار کی بیوہ اسماء بنت امیس نے حضرت ابوبکر سے شادی کی, ان سے محمد بن ابی بکر پیدا ہوئے. پھر حضرت ابوبکر فوت ہوئے تو مولا علی سے شادی کی, اس لیے مولا علی نے محمد بن ابی بکر کی بھی پرورش کی اور عبداللہ بن جعفر کی بھی پرورش کی. تو شہید زندہ تو اس کی بیوہ نکاح کیوں کرتی ہے؟ نہیں, او زندگی ہو رہا ہے. ہاں آئے نا داڑھ گلے, اور سمجھ آئیے دونوں. تو میں نے تمہیں یہ کہا تھا کہ حضرت ابوبکر کا خطبہ ذرا پبلک کو بتاؤ کہ انہوں نے نبی اسلام کی میت کے اوپر مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام نہیں پڑھا. انہوں نے توحید بیان کی ہے, شرک کا قلقمہ کیا ہے. الا من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات. آگاہ ہو جاؤ, جو کوئی بھی تم میں محمد کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ محمد مر چکے. مات وصال شریف نہیں جو تمہارے پاپا جانی نے پٹی پڑھائی ہوئی ہے, وفا شریف نہیں, پردہ شریف نہیں, مات. ومن يعبد الله فان الله حي لا يموت. اور جو بھی اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے اللہ زندہ ہے, اسے کبھی موت نہیں آئے گی. نبی علیہ السلام کی میت کے اوپر درود و سلام کی بجائے توحید بیان ہو رہی ہے. یہ رسول اللہ کی کامیابی ہے, ورنہ رسول اللہ نے بھی دوسرا عیسیٰ ابن مریم بن جانا تھا. اس وقت انسانیت میں سب سے بڑا شرک ایک پیغمبر کے نام کے اوپر کھڑا کیا ہوا کرسچنز نے, جیسس کرائسٹ, یسوع مسیح. لیکن بخاری میں حدیث ہے, دیکھنا میری شان کو اس طرح بلند نہ کرنا جس طرح نصارہ نے اپنے پیغمبر عیسیٰ ابن مریم کو بڑھا دیا. میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں, مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول کہنا. حضرت ابوبکر کو پتا تھا کہ اس وقت اگر میں نے ان کا قبلہ درست کر دیا تو آندہ کوئی یہ دروازہ کھول نہیں سکے گا. اتنے غم میں صحابہ یہ ہوتے تو کہتے جی پڑھو جی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ان کو پتا تھا اس وقت کس چیز کی ضرورت ہے, اور پھر اس پر اکتفا نہیں کیا. یہ تو انہوں نے اپنی طرف سے جملہ بول دیا, یہ نہ کوئی آیت تھی نہ حدیث. کہتے ہیں جی صاحب کے دماغ میں آتا ہے بزرگ پیشاب بھی نہیں روک سکتے. یہ کتنے لکھا ہے بھائی؟ جتنے یہ لکھا ہے کہ جو محمد کی عبادت کرتا تھا جان لے کہ محمد مر چکے, اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ اللہ زندہ ہے. یہ حضرت ابوبکر نے خود کہا ہے نا, حضرت ابوبکر نبی تو نہیں نا, کہتے ہیں اللہ کہہ سکتا ہے, نبی کہہ سکتا ہے, اور کوئی نہیں کہہ سکتا. لو سنو, جب تمہارے بابے کہیں گے نا کہ فلاں بابے نے سمندر روکا ہوا ہے تو کسی ابوبکر کے غلام کے دماغ میں اللہ یہ بات ڈال دے گا کہ ان سے کہہ کہ یہ تو اپنا پیشاب بھی نہیں روک سکتے. جب فتنہ اٹھتا ہے تو اس کا کلکما ہوتا ہے. حضرت ابوبکر نے فرضی جملہ بولا, پھر دلیل میں آیت پیش کی. آیت میں وہ کچھ نہیں لکھا ہوا تھا کہ جو محمد کی عبادت کرتا. وہی محمد کی عبادت تو کوئی بھی نہیں کرتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. فرضی جملہ بولا تاکہ شرک کا کلکما ہو.
آیت پڑھی وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات او قتل، محمد تو نہیں مگر ایک رسول، اگر یہ مر جائیں یا قتل ہو جائیں، ہاں وصال شریف فرما جائیں یا شہید شریف ہو جائیں، یہ نہیں ہے، کہتا ہے گستاخانہ ترجمے کرتا ہے، اور ترجمے تو تم نے خود سے بنائے ہوئے ہیں، میں تو جو الفاظ ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، اردو اور عربی میں مستعمل ہے، ترجمے تو تم نے چینج کیے ہوئے ہیں۔ اگر یہ مر جائیں یا قتل ہو جائیں، کیا تم دین سے الٹے قدم پھر جاؤ گے؟ پھر آیت پڑھی انک میت وانہم میتون، اے نبی تمہیں بھی مرنا ہے، تمہارے مخالفین کو بھی مرنا ہے۔ یہ دو آیتیں پڑھی اور اپنا فتویٰ پہلے دیا، آیتیں بعد میں بیان کی۔ ہم آیات احادیث پہلے بیان کرتے ہیں، بعد میں اپنا موقف بیان کرتے ہیں، لیکن سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے پہلے اپنا موقف بیان کیا، بعد میں آیات پیش کی۔ وہ نہ بھی کرتے، ان کی بات خود بھی حجت ہوتی، اس کے باوجود انہوں نے بغیر دلیل کے بات نہیں کی، اور تمہارے مولوی بغیر دلیل کے لمبی لمبی چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ تو یہ اپنے دماغ کا علاج کرو، ہم حیات النبی کے منکر نہیں، ہم تمہارے جعلی عقیدے کو نہیں مانتے، حیات النبی کو تو مانتے ہی ہم ہیں۔ تم تو اس باب کشف المجوب کے ماننے والے ہو کہ جس نے ہڈیاں لکھی تذکرۃ الاولیاء میں بھی اور کشف المجوب کے اندر بھی، دونوں بابیں۔ جاؤ جو کرنا ہے ان کے ساتھ جا کے کرو، میرا کافی ہے اس پوائنٹ پہ۔